السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں بریتھ ٹیبلٹ پر۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کے کیا بینیفٹ ہیں، آپ نے اس کو کس طرح استعمال کریں، کیا خواتین پریگننٹ میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتی، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلے میری سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ بریتھ ٹیبلٹ ایک اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کی ٹیبلٹس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا ہے وہ مونٹیلو کا سوڈیم 10 mg، ایک زبردست قسم کا فارمولہ جو مختلف قسم کی کھانسی کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک زبردست قسم کا فارمولہ اگر آپ کو دمے والی کھانسی ہے، الرجی والی کھانسی ہے، گلے والی کھانسی ہے، یا خشک کھانسی ہے، یا نمونیا بخار میں کھانسی آ رہی ہے، رکنے کا نام نہیں لے رہی، تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت اچھا اور بہترین قسم کا رزلٹ ملے گا۔ سب سے پہلے میں آپ کو اس کی انڈیکیشن دینا چاہتا ہوں۔ اگر آپ کو دمہ ہے، استھما ہے، یعنی کہ دمے والی کھانسی ہے، استھما ہے، سانس کی نالی میں بلغم، سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی ہے، جب آپ سانس لیتے سانس سے گلے سے ایسے محسوس ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہے، تو ایک اس کا طریقہ استعمال بھی میں آپ کو ساتھ ساتھ بتاتا رہوں گا۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، یعنی کہ 1 OD ڈوز ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں۔ رات کو سوتے وقت لے سکتے ہیں، صبح کھانے کے بعد بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت اچھا اور اعلیٰ قسم کا رزلٹ ملے گا۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ 14 دن تک استعمال کریں۔ جو آپ کو دمہ ہے، استھما ہے، دمے والی کھانسی نہیں رک رہی، استھما اور سانس کی نالی میں بلغم آ رہا ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آ رہی ہے، تو ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں۔ انشاءاللہ بہت ہی اعلیٰ قسم کا آپ کو رزلٹ ملے گا ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے، خشک کھانسی خشک کھانسی اس وقت ہوتے ہے جب گلے میں الرجی ہو، گلے میں انفیکشن ہو، گلے میں سوزش ہو، گلے میں ٹانسل بنے ہو، تو اس وقت خشک کھانسی شروع ہو جاتی ہے، اور کھانسی شدید آتی ہے، اور کھانسی بار بار آتی رہتی ہے، اور بندہ ڈسٹرب ہوتا رہتا ہے۔ تو ایسے میں ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، 14 دن تک استعمال کریں۔ انشاءاللہ جو خشک کھانسی ہے، ویسے تو آپ کو پہلے دن اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ یہ بیسیکلی تو ٹوٹل یہ اینٹی الرجک میڈیسن ہے۔ انشاءاللہ جو آپ کو خشک کھانسی آ رہی ہے، خشک کھانسی کے ساتھ ساتھ گلے میں سوزش ہے، گلے میں ٹانسلز بنے ہوئے ہیں، گلے میں درد رہتا ہے، تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ انشاءاللہ آپ کو اس کے بہت اچھا اور اعلیٰ قسم کا رزلٹ ملے گا۔ ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ مین چیز جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، جس کی یہ خاص ٹیبلٹ بنائی ہے، وہ ہے نمونیا والی کھانسی۔ نمونیا بخار میں اکثر ایسے ہوتا ہے کہ رات کے وقت بہت زیادہ کھانسی آتی ہے، کھانسی اتنی شدید آتی ہے کہ بعض اوقات کچھ لمحے کے لیے انسان بے ہوش بھی ہو جاتا ہے، جس کو کہتے ہیں یہ ایک کھانسی کا دورہ تھا، دورے والی کھانسی۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اچھی اور بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ اگر آپ کو رات کے وقت سوتے وقت کھانسی آتی ہے، رات سونے کے کچھ لمحے کے بعد کھانسی کا ایک شدید دورہ پڑتا ہے، جس کو کہتے ہیں دورے والی کھانسی، تو اس کے لیے بھی آپ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت اچھا اور اعلیٰ قسم کا رزلٹ ملے گا ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر۔ باقی میں اس کو میں نے آپ کو شیئر کرنا تھا، وہ تھا خواتین، کیا پریگننٹ میں خواتین اس کو استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتی۔ پریگننٹ میں خواتین اس کو اپنے ذاتی معالج سے مشورہ کریں، پھر ایسے ہرگز استعمال نہ کریں، کیونکہ ان کو بیبی کا مسئلہ ہوتا ہے، اور بعض اوقات اس کا سائیڈ افیکٹ ان کو ہو سکتا ہے۔ باقی اس کا کوئی ایسا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، صرف جگر اور مرگی کے مریض اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں، کیونکہ ان کو باقی میڈیسن بھی یوز کرنی ہوتی ہیں، وہ اس کو پہلے اپنی ذاتی معالج سے مشورہ کریں پھر استعمال کریں۔ ایسے ہرگز استعمال نہ کریں، کیونکہ ان کو اس کا سائیڈ افیکٹ ہو سکتا ہے۔ باقی اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ اس کے استعمال سے بعض وقت وامٹنگ ہو سکتی ہے، ڈائریا بھی ہو سکتا ہے۔ بہت ہی اچھی اور اعلیٰ قسم کی ٹیبلٹ، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔